नाज़रीन ग्रामी, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इत्माम हुज्जत फरमा चुके थे। वो वापस अपने खेमे की तरफ मुड़े, लेकिन मालिक बिन अरवा अपना घोड़ा लेकर सामने आ गया। लश्कर इमाम के गिर्द आग जल रही थी। वो गुस्ताख मुस्कुराया और कहा कि ए हुसैन, तुमने दोज़ख की आग यहीं लगा ली, नऊज़ बिल्लाह। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसका गुस्ताखाना जुमला सुनकर फरमाया, ए दुश्मन खुदा, तू झूठा है। मुस्लिम बिन सजुआ ने उसके मुंह पर तीर मारना चाहा, मगर सैयदना हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि खबरदार, मेरी तरफ से कोई जंग की इब्तिदा नहीं करेगा। ये फरमाकर इमाम आली मकाम ने अपना दस्ते मुबारक बारगाह खुदाबंदी में उठाया और अर्ज की कि या अल्लाह, अजाब दोज़ख से कबल इस गुस्ताख को दुनिया की आतिश में मुब्तिला कर दे। अभी इमाम आली मकाम के उठे हाथ नीचे नहीं आए थे कि मालिक बिन अरवा के घोड़े का पांव जमीन के एक सुराख में फंस गया। वो घोड़े से गिरा, उसका पांव रकाब में उलझा। घोड़ा उसे लेकर भाग खड़ा हुआ और उसे आग की खंदक में डाल दिया। एक और गुस्ताख ने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने आकर कहा कि ए हुसैन, देख दरियाए फिरात कैसे मौजे मार रहा है। खुदा की कसम खाकर कहता हूं कि तुम्हें इसमें से एक कतरा भी नहीं मिलेगा, तुम प्यासे ही मर जाओगे, नऊज़ बिल्लाह। इमाम आली मकाम ने फिर बारगाह इलाही में अर्ज की कि या अल्लाह, इसको प्यासा मार दे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो का यह फरमाना था कि उस गुस्ताख का घोड़ा भी भाग खड़ा हुआ। वो शख्स घोड़े को पकड़ने के लिए दौड़ा और अचानक उस पर प्यास की शिद्दत गालिब आ गई और अल अतश पुकारने लगा। लोग पानी उसके मुंह को लगाते थे, लेकिन वो पानी का एक कतरा भी पी नहीं पाता था, हत्ता कि वो इसी तरह पानी पानी पुकारता मर गया। प्यारे दोस्तों, हम अगर इस्लामी दुनिया और मुसलमानों का सबसे बड़ा अलमिया तलाश करें तो हम बेइख्तियार कह उठेंगे कि करैक्टर। मुसलमान 1400 साल से करैक्टर की वजह से मार खा रहे हैं। हमारी सफों में हर दौर में इब्न ज़ियाद और शिमर जैसे लोग शामिल हो जाते हैं, और ये शिमर अपने चंद बरसों के मुफाद और थोड़े से फायदे के लिए हजरत इमाम हुसैन जैसी शख्सियात को अपने घोड़ों के सुमो तले रौंद देते हैं। हम लोग अंदर से कैसे हैं? आप सिर्फ करबला के साने की तफसीलात पढ़ लें, आप मुसलमानों के करैक्टर से आगाह हो जाएंगे। कूफा के चंद लोग हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आए। आपने उनसे दरियाफ्त किया, तुम्हारी पार्टी के लोगों का क्या ख्याल है? मजमा बिन अब्दुल्ला अल आमरी ने जवाब दिया, सरबरावरदा किस्म के लोग आपके खिलाफ जत्था बनाए हुए हैं। इनको बड़ी बड़ी रिश्वतें मिल चुकी हैं। हुकूमत ने इनकी ख्वाहिशात पूरी कर दी हैं। वो सब आपके खिलाफ बरसरे पेकार होंगे। रहे अवाम तो उनके दिल आपकी जानिब मायल हैं, मगर उनकी तलवारें कल आपके खिलाफ उठेंगी। अबीदुल्लाह ज़ियाद ने उमर बिन साद को भेजा। हजरत इमाम हुसैन ने फरमाया कि उमर, मेरी 3 बातों में से कोई एक बात मान लो। वो खामोश रहा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे वापस जाने दो, मैं जैसे आया हूं वैसा ही वापस चला जाता हूं। अगर इससे इनकार करते हो तो फिर मुझे यजीद के पास ले चलो, हम दोनों अपना फैसला खुद कर लेंगे, और अगर यह भी पसंद नहीं तो फिर मुझे तुर्कों की तरफ जाने दो, मैं इनके खिलाफ जिहाद में अपनी जान दे दूं। उमर बिन साद ने यह पैगाम इब्न ज़ियाद तक पहुंचा दिया। उमर बिन साद का ख्याल था कि हमें हजरत इमाम हुसैन को यजीद के पास भेज देना चाहिए, मगर शिमर नहीं माना। उसका कहना था कि हजरत इमाम हुसैन को आपका हुक्म मानना चाहिए। यह बात हजरत इमाम हुसैन तक पहुंचा दी गई। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मैं ये नहीं करूंगा। उमर बिन साद हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु से लड़ने के लिए तैयार नहीं था। इब्न ज़ियाद ने शिमर को भेज दिया और उसे हुक्म था कि अगर उमर जंग के लिए तैयार न हो तो उसे कत्ल कर दो और उसकी जगह ले लो। हजरत इमाम हुसैन और उनके साथियों पर पानी भी बंद कर दो। इमाम आली मकाम और उनके साथी सब तलवारें हमायल किए हुए थे। हजरत इमाम हुसैन ने अपने साथियों से कहा कि पानी पी लो, अपने घोड़ों को भी पिलाओ और दुश्मनों के घोड़ों को भी पानी पीने दो। उमर बिन साद और शिमर ने हजरत इमाम हुसैन और उनके साथियों का 9वीं मुहर्रम की शाम घेराव कर लिया। उस रात हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने खानदान को वसीयत की, अपने साथियों के सामने तकरीर की और उनको इख्तियार दिया कि आप जाना चाहें तो चले जाएं। आपने फरमाया कि मैं दुश्मन का तन्हा हदफ हूं, लेकिन इनके भाइयों, साहबजादों और भाइयों के साहबजादों ने जवाब दिया कि आप अलैहिस्सलाम के बाद हमारी जिंदगी बेकार है। अल्लाह हमको वो दिन न दिखाए जिसे हम पसंद नहीं करते।
حضرت عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادوں نے کہا کہ ہماری جانیں، ہمارے مال اور ہمارے اہل و عیال سب آپ علیہ السلام پر قربان ہوں۔ جو انجام آپ علیہ السلام کا ہوگا وہ ہمارا ہوگا۔ آپ کے بعد ہمارے زندہ رہنے پر تف ہے۔ جمعے کے دن صبح کی نماز حضرت امام حسین نے ادا کی۔ بعض روایات کے مطابق ہفتے کا دن تھا۔ آپ کے ساتھیوں میں 32 سوار اور 40 پیدل تھے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے اور آپ نے قرآن کریم اپنے سامنے رکھ لیا۔ آپ کے صاحبزادے علی بن حسین حضرت زین العابدین بیمار اور کمزور تھے۔ وہ بھی جنگ کے لیے تیار ہوئے، لیکن آپ نے ان کو روک دیا۔ حضرت امام حسین دشمن کے سامنے پہنچے تو آپ انہیں یاد دلانے لگے کہ لوگوں، تم میرے حسب و نسب پر غور کرو اور دیکھو کہ میں کون ہوں۔ اپنے گریبانوں میں منہ ڈالو اور اپنے آپ کو ملامت کرو۔ تم خیال کرو کہ کیا تمہیں میرا قتل اور میری توہین زیب دیتی ہے؟ کیا میں تمہارے نبی کا نواسا اور ان کے چچیرے بھائی کا بیٹا نہیں ہوں؟ کیا سید الشہداء حضرت امیر حمزہ میرے والد کے چچا نہ تھے؟ کیا تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ قول یاد نہیں جو انہوں نے میرے اور میرے بھائی کے بارے میں فرمایا تھا کہ یہ دونوں نوجوانان جنت کے سردار ہوں گے؟ اگر میرا یہ بیان سچا ہے، اور ضرور سچا ہے، تو بتاؤ کہ تمہیں ننگی تلواروں سے میرا مقابلہ کرنا ہے۔ حر بن یزید کے دل پر اس تقریر کا اثر ہوا۔ وہ دشمن کی صفوں سے نکل کر آپ رضی اللہ تعالی عنہ سے مل گئے۔ شمر آگے بڑھا اور حضرت امام حسین کے رفقا پر حملے شروع کر دیے۔ آپ کے ساتھ ہی آپ کے سامنے جنگ کرتے رہے اور آپ ان کے لیے دعا کرتے رہے۔ وہ تمام کے تمام آپ کے سامنے شہید ہو گئے۔ آخر میں شمر نے آواز لگائی کہ اب حضرت حسین کی باری ہے، انتظار کس چیز کا ہے؟ یہ آواز سن کر ذرا بن شریک آپ کی طرف بڑھا اور آپ کے شان مبارک پر وار کیا۔ پھر سنان بن انس نے تیر چلایا جس سے آپ رضی اللہ تعالی عنہ گر گئے۔ شمر آپ کی طرف بڑھا اور پیچھے سے وار کر کے سر مبارک تن سے جدا کر دیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد ان کے جسم اطہر کو دیکھا گیا تو اس پر نیزوں کے 33 نشان تھے، جبکہ دوسری ضربوں کے اس وقت 34 آثار تھے۔ پیارے دوستو، حضرت امام حسین علیہ السلام کے ساتھ 72 جانثار شہید ہوئے۔ حضرت امام حسین جس روز شہید ہوئے وہ عاشورہ جمعہ کا دن تھا، محرم کا مہینہ اور سن 61 ہجری۔ آپ کی عمر مبارک اس وقت 56 سال 5 ماہ اور 5 دن تھی۔ ناظرین گرامی، آپ ملاحظہ کیجئے کہ ہم کریکٹر میں کس قدر کمزور ہیں۔ شمر کے لشکر نے حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد اہل بیت کے خیموں کو گھیرا اور اہل بیت کا مال و متاع لوٹنا شروع کر دیا۔ 8-10 سال کی ایک چھوٹی سی بچی کے ہاتھ میں سونے کے کنگن تھے۔ ایک ظالم نے بچی کا بازو پکڑا اور کنگن اتارنا شروع کر دیے۔ وہ کنگن اتارتا جاتا تھا اور ساتھ ساتھ روتا جاتا تھا۔ بچی نے روتے ہوئے اس سے پوچھا، چچا میں تو نواسہ رسول کے غم میں رو رہی ہوں، تم کیوں رو رہے ہو؟ اس بدبخت نے جواب دیا کہ میں جب آپ کے خیموں کو آگ سے جلتا دیکھتا ہوں، حضرت امام حسین کا لاشا دیکھتا ہوں، حضرت علی شیر خدا کے خاندان کو کربلا کی ریت پر خون میں لت پت دیکھتا ہوں تو میری آنکھیں ابل آتی ہیں۔ بچی نے پوچھا، پھر چچا آپ میرے کنگن کیوں اتار رہے ہیں؟ بدبخت نے جواب دیا، میں یہ کنگن اس لیے اتار رہا ہوں کہ اگر یہ میں نہیں اتاروں گا تو کوئی دوسرا اتار لے گا۔ آپ مسلمانوں کا کریکٹر ملاحظہ کیجئے۔ واقع کربلا کے برسوں بعد کوفہ کے چند علماء کرام حضرت زین العابدین رحمت اللہ علیہ کے پاس آئے اور آپ سے پوچھا، حضرت یہ فرمائیے گا کہ کیا ہم مسلمان مچھر مار سکتے ہیں؟ آپ نے اداس لہجے میں جواب دیا کہ آپ کیسے لوگ ہیں؟ آپ نے حضرت امام حسین علیہ السلام کو کربلا میں شہید کر دیا، لیکن مچھر مارنے کے لیے فتویٰ تلاش کر رہے ہیں۔ ہم آج بھی ایسے ہی ہیں۔ ہم بڑے سے بڑا ظلم کرتے ہوئے ایک سیکنڈ نہیں سوچتے۔ اس ملک میں 10 برسوں میں 50,000 بے گناہ لوگ مار دیے گئے، کسی نے کسی سے نہیں پوچھا۔ ہم آج بھی پولیو کی ویکسین تک کے لیے فتوے تلاش کر رہے ہیں۔ ہم ہر سال غم حسین بھی مناتے ہیں اور مسلمان ہونے کے باوجود کسی دوسرے مسلمان کو عزت سے زندگی بھی نہیں گزارنے دیتے۔ حضرت امام عالی مقام نے فرمایا تھا کہ میرے لیے موت کی آغوش کسی فاسق شخص کے ساتھ زندگی بسر کرنے سے 1000 درجے بہتر ہے، لیکن ہم لوگ فاسقوں کے ساتھ بھی رہتے ہیں اور خود کو حضرت امام حسین علیہ السلام کا غلام بھی کہتے ہیں۔ ہم شمر جیسی ظالمانہ زندگی گزارتے ہیں لیکن عزت حضرت امام حسین جیسی چاہتے ہیں۔ ہم کیسے لوگ ہیں؟ کیا ہم اس کریکٹر کے ساتھ دنیا اور آخرت میں
اللہ کی مہربانی کے حقدار ہو سکتے ہیں؟ دوستو آپ کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔